जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक अहम डेवलपमेंट हो रही है, वो कुछ ऐसे है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान उसके कानून में तरमीम की जा रही है। ये कौन सी तरमीम है, इसका क्या मकसद है, इसके बारे में तो हम आपको बाद में बताएंगे, लेकिन पहले थोड़ा सा ये बताना ज़रूरी है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान फंक्शन कैसे करता है और उसको रेगुलेट करने के लिए पार्लियामेंट का कौन सा कानून है। 1956 में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान एक्ट एक बनाया गया था पार्लियामेंट की तरफ से, और उसमें गाहे बगाहे जो हैं वो तब्दीलियाँ आती रहीं। मुख्तलिफ़ मौक़ों पे बड़ी तरमीम उसमें आई, जिसमें ग्रेजुअली जो वफाकी हुकूमत है उसका जो कंट्रोल है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से कम होता रहा। अभी जो तरमीम आ रही हैं उसका मकसद तो थोड़ा सा जो चीज़ें एक माजी में हुई थी, उसको एक को ठीक करना, और दूसरी को जो पाकिस्तान बहुत पीछे रह गया है एक अहम इशू के ऊपर, उसके हवाले से प्रोग्रेस के से रिलेटेड वो एक अमेंडमेंट आ रही है। लेकिन चंद जो बड़ी तरमीम आई वो आई जनवरी 2022 में। उससे जो खदोखाल थे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के, वो तब्दील हो गए। आपको पता है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है वो पूरे मुल्क में जो फाइनेंशियल सिस्टम है उसको रेगुलेट करता है, बैंकिंग सिस्टम को रेगुलेट करता है। अमूमी तौर पर कहा जाता है कि जो सेंट्रल बैंक होता है वो बैंकर ऑफ द गवर्नमेंट होता है। लेकिन 2022 की जो तरमीम आई थी उससे एक ऐसा तासुर पैदा हुआ, और उस तासुर में कुछ जान भी थी, वो ये कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक रियासत बन गई। बहुत सारी मामलात में उसको खुद मुख्तारी दी गई। जो एक एमरजेंसी में भी वफाकी हुकूमत के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से कर्ज़ ले सके। उसका नतीजा ये निकला कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, जनवरी 2022 से लेके अभी तक तकरीबन 3 साल होने वाले हैं, इस सारे अरसा में वफाकी हुकूमत की जो डिपेंडेंसी थी कमर्शियल बैंकों के ऊपर बहुत ज़्यादा बढ़ गई। और जो 2022 की तरमीम थी उसके पीछे जो सबसे बड़ा एक रोल था, वो IMF का रोल था। IMF के कहने पे वो तरमीम की गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में $1 अरब की ट्रांच थी, वो तरमीम कर भी लें, उसके बाद भी जो है वो एक किस्त मिली, और उसके बाद प्रोग्राम फिर दोबारा डीरेल हो गया। जो 2022 की तरमीम थी उसके पीछे दो बुनियादी वजूहात थी। एक तो IMF, और दूसरा जो उस वक्त की स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मैनेजमेंट थी, उनके कुछ अपने भी इसके अंदर कुछ उनके मकासद थे, वो भी उन्होंने पूरा किए। तो इन तरमीम के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा उस वक्त रेजिस्टेंस थी। फिर ये मामला जो था तरमीम का फाइनल जब अप्रूवल के लिए पार्लियामेंट के पास आया, तो उस वक्त की जो अपोजिशन जमातें थी उन्होंने एक अमेंडमेंट जो है वो ऐड करवाई। और उस अमेंडमेंट का मकसद ये था कि उस वक्त के जो गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान थे डॉक्टर रज़ा बाकिर, वो थे, और फिर उस वक्त के जो वज़ीर ख़जाना थे वो डॉक्टर फी शेख थे, और दोनों एक वर्ल्ड बैंक से आए हुए थे, एक IMF में काम करते रहे। तो एक तासुर ऐसा ही था कि बिल्कुल ही जो चीज़ें हैं वो वेस्टर्न सिस्टम के अंदर ना चली जाएं। तो उस वक्त की अपोजिशन ने नेशनल असम्बली स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस की जो मीटिंग हुई, जिसमें इन तरमीम को की मंजूरी दी गई, उस मीटिंग में एक अमेंडमेंट ये ऐड करवाई गई कि जो दोहरी शहरियत रखने वाले जो अफराद होंगे वो गवर्नर, डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक के, और जो बोर्ड है उसका स्टेट बैंक, उसके मेंबर्स नहीं बन सकेंगे। ये जो तरमीम थी ये टू द एक्सटेंट ऑफ गवर्नर प्रपोज हुई थी, लेकिन फिर वहाँ पे ये बात है कि गवर्नर और डिप्टी गवर्नर्स की जो एलिजिबिलिटी और इनएलिजिबिलिटी है उसकी कंडीशन सेम होती हैं, तो ये फिर सब के ऊपर एप्लीकेबल होगी। बहरहाल 2022 से लेके आज तक ये कानून है कि जिसके पास डुअल नेशनैलिटी है वो स्टेट बैंक का गवर्नर नहीं बन सकता, डिप्टी गवर्नर नहीं बन सकता, बोर्ड का मेंबर नहीं बन सकता। इस तरमीम के आने से पहले तक एक ऐसी दो बल्कि अपॉइंटमेंट्स थी उस वक्त, बल्कि एक डॉक्टर अनायत हुसैन की, जिनके पास फॉरेन ओरिजिन कार्ड है या उनकी डुअल नेशनैलिटी है, वो उस वक्त डिप्टी गवर्नर थे, जो अभी गालबन 8 नवंबर को उनकी जो टर्म है वो कंप्लीट हो रही है। अब आ जाते हैं जो ये सारा बैकग्राउंड, और अब वो कौन सी दो बड़ी तरमीम। बुनियादी तौर पर हुकूमत ये प्रपोज कर रही है कि जो डुअल नेशनल्स हैं वो गवर्नर, डिप्टी गवर्नर जो हैं वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के बन सकते हैं। और दूसरी अमेंडमेंट ये है कि पाकिस्तान में जो डिजिटल करेंसी है उसको इंट्रोड्यूस करवाया जाए। तो इसके हवाले से जो अमेंडमेंट्स है ये प्रपोज हो चुकी हैं। वजारत ख़जाना जो है वो इन अमेंडमेंट्स की मंजूरी दे चुकी है। वजारत ख़जाना के बाद जो लॉ मिनिस्ट्री है वो भी इन अमेंडमेंट्स को जो है उसकी लीगल वेटिंग कर चुकी है, और जो लॉ डिवीज़न के बाद ये मामला अब जो है ये वफाकी काबीना में जाएगा। लेकिन ये सब कुछ अचानक करने की क्यों ज़रूरत पड़ी? जो बाकी चीज़ें हैं जैसा कि वफाकी हुकूमत
کسی بھی موقع پہ جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے جو قرض ہے وہ نہیں لے سکتی، اس کے حوالے سے کوئی بات نہیں، اور باقی کسی چیز کے اوپر بھی اس وقت جو حکومت ہے کوئی بھی کام کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو دو اس کے اندر بیسک جو پرپسز ہیں ان ترامیم کو کرنے کی، ایک تو یہ کہ حکومت کی یہ خواہش ہے کہ ڈاکٹر جو عنایت حسین ہیں، ڈپٹی گورنر ہیں، اوور آل بڑا اہم رول ہے ان کا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے اندر، ان کو دوبارہ 5 سال کے لیے ڈپٹی گورنر اپوائنٹ کیا جائے۔ یہ تب تک نہیں ہو سکتا جب تک قانون میں جو ترمیم ہے وہ نہ کی جائے۔ اور دوسرا ان کا جو ایک اس کے اندر مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ایک اور ڈپٹی گورنر کی پوزیشن بھی خالی پڑی ہوئی ہے۔ مرتضیٰ سید تھے ڈپٹی گورنر، ان کو بہت عرصہ ہو گیا، ان کی ٹرم کمپلیٹ ہو گئی تھی ڈپٹی گورنر کی، اور ان کی جگہ پہ ابھی تک کوئی نئی اپوائنٹمنٹ نہیں آئی۔ اس سلسلے میں ڈاکٹر سعید احمد ہیں جو پہلے اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں بھی کام کرتے رہے، ان کی آخری جو پوسٹنگ تھی وہ سینئر ایڈوائزر تھے IMF میں، ابھی وہ بھی ڈوئل نیشنل ہیں۔ تو جو PDM-1 کی گورنمنٹ تھی اس میں یہ ایک عمومی حکومت کی اس وقت خواہش تھی کہ ڈاکٹر سعید کو ڈپٹی گورنر لگا دیا جائے مرتضیٰ سید کی جگہ پہ، جب ان کی ٹرم ختم ہو گئی تھی مرتضیٰ سید کی۔ لیکن اس میں جو چیز آڑے ہے، یہ جو ڈول نیشنلٹی والی چیز تھی یہ اس کے آڑے آ گئی۔ تو اس وقت کے جو وزیر خزانہ تھے اسحاق ڈار صاحب، جو اب جو فارن منسٹر ہیں پاکستان کی، ان کی خواہش تھی ڈاکٹر سعید کو لگانے کی، لیکن اس وقت IMF کے ساتھ پاکستان کے تعلقات ٹھیک نہیں تھے، تو IMF نے جو ہے وہ ان ترمیم کرنے کی اجازت نہیں دی، یا حکومت پاکستان نے ان سے پوچھا نہیں۔ بہرحال اس وقت یہ امینڈمنٹ نہیں ہوئی۔ تو اب یہ جو ترمیم آ رہی ہے اس میں بنیادی طور پر جو ڈول نیشنلز ہیں ان کو اس بات کی اجازت دی جا رہی ہے کہ وہ گورنر یا ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان بن سکتے ہیں۔ پاکستان میں عمومی طور پر اس چیز کی مخالفت کی جاتی ہے کہ جو دوہری شہریت رکھنے والے لوگ ہیں ان کو کیوں اہم جو پوزیشنز ہیں ان پہ جو رکھا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں دو اپوزٹ جو کیمپس ہیں، ایک کیمپ کا یہ خیال ہے کہ جو پاکستانی ہیں انہی کو ہی اہم پوزیشنز کے اوپر ہونا چاہیے، اور دوسرے کیمپ کا یہ خیال ہے کہ نہیں، یہ لوگ بھی پاکستانی ہیں، لیکن مختلف وجوہات کی بنا پہ یا بیٹر اپارچونیٹیز تھی ان کو امپلائمنٹ کی، تو ان کو ملک سے باہر جانا پڑا۔ تو اس لیے اگر وہ واپس آ کے سرو کرنا چاہتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں وزیر اعظم بھی باہر سے آئے ہیں، شوکت عزیز تھے، معین قریشی تھے، گورنرز بھی باہر سے آئے ہیں جیسے ڈاکٹر رضا باقر تھے، فائنانس منسٹرز بھی باہر سے آئے ہیں جیسے ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ تھے، ابھی ایون کہ ہمارے جو موجودہ فائنانس منسٹر ہیں محمد اورنگزیب صاحب، جب انہوں نے کابینہ کے ممبر کا حلف لیا صدر سے، تو اس وقت تک بھی وہ آسٹریا کے نیشنل تھے، لیکن پھر جب ان کی پہلی کابینہ کی میٹنگ ہوئی تو پہلی ہی میٹنگ میں ایک سمری آئی تھی جس میں جو محمد اورنگزیب ہیں انہوں نے اپنی جو نیشنلٹی اس کو سرنڈر کر دیا تھا۔ بہرحال ایک تو یہ چیز، دوسری چیز جس کا جو آج کے حالات ہیں دنیا کے فائنینشیل ورلڈ کے، اس سے ریلیٹڈ زیادہ تعلق ہے اس چیز کا، وہ ہے ڈیجیٹل کرنسی کا جو استعمال ہے پاکستان میں۔ آپ کو پتہ ہے کرپٹو کرنسیز کا آپ نے بہت سنا ہوگا، بٹ کوائنز ہیں، اس کے حوالے سے ایک اور امینڈمنٹ آ رہی ہے۔ ابھی تک پاکستان میں کسی بھی قسم کی جو ڈیجیٹل کرنسی ہے اس کا جو استعمال ہے وہ غیر قانونی ہے۔ تو اب قانون میں ایک امینڈمنٹ پرپوز کی جا رہی ہے کہ اس چیز کی جو اجازت دی جائے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو کہ ڈیجیٹل کرنسی کو یا ورچوئل کرنسی کو ایک لیگل ٹینڈر کے طور پر اس کو استعمال کیا جا سکے۔ اور اس حوالے سے ایک اور جو امینڈمنٹ ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ایک سبسڈری اپنی بنائے گی، وہ ڈیجیٹل کرنسی کو اور ڈیجیٹل پیمنٹس کو مینیج کرے گی۔ اس سے ریلیٹڈ مزید ڈیولپمنٹس ہیں۔ تو یہ جو ایک ڈیجیٹل کرنسی والا جو ایشو ہے یہ بھی بہت اہم ہے۔ بہت سارے لوگوں کا خیال تھا کہ پاکستان کو بہت پہلے اس چیز کی اجازت دے دینی چاہیے تھی، لیکن ماضی میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان اس چیز کی مخالفت کرتا رہا ہے۔ ابھی بہرحال انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے، اور یہ بھی جو فیصلہ ہے ڈیجیٹل کرنسی کو انٹروڈیوس کروانے کا پاکستان میں، اس کے پیچھے بھی ایک ورلڈ بینک کی ٹیکنیکل اسسٹنس ہے جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے لی۔ اس رپورٹ کی بیس کے اوپر اب یہ قانون میں امینڈمنٹ آ رہی ہے اور اس کے اوپر فردر کام ہوگا۔ بہرحال ابھی تک تو یہ جو امینڈمنٹس ہیں یہ پرپوزلس کی حد تک کا ہے، وفاقی کابینہ کا اپروول اس کا ایکسپیکٹڈ ہے بہت جلد۔ ڈاکٹر عنایت حسین کی جو ٹرم ہے وہ کمپلیٹ ہو رہی ہے اسی ہفتے، تو دیکھتے ہیں کتنی جلدی حکومت ان ترامیم کو پاس کروا سکتی ہے۔ لیکن جب یہ بل پارلیمنٹ میں آئے گا تو ایک شور ضرور دوبارہ اٹھے گا کہ کیا ڈول نیشنل جو ہیں ان کو ان امپورٹنٹ پوزیشنز کے اوپر کام کرنے کی اجازت دینی چاہیے یا نہیں دینی چاہیے۔ یہاں پہ میرا اس کے اوپر جو ایڈیٹوریل نوٹ یہ ہوگا کہ دنیا بہت آگے جا چکی ہے۔ انڈینز کو اگر آپ دیکھیں، وہ انڈین اوریجن کے جو لوگ ہیں وہ لندن میں، اگر آپ کو دیکھا ہو پاکستانی اوریجن کے لوگ، محمد صادق صاحب وہ رہے ہیں، وہاں پہ میئر ہیں۔ اسی طریقے سے اگر جو کینیڈا کے ڈیفنس منسٹر تھے وہ ایک سکھ تھے۔ جو کسی بھی کی نیشنلٹی ہوتی ہے، اس کی پیٹریوٹزم ہوتی ہے، غالباً اس کا ڈول نیشنلٹی، سنگل نیشنلٹی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ ہم نے ایسے کیسز بھی دیکھے ہیں جہاں پہ پاکستانیز تھے
اور پاکستان کے خلاف غداری کرتے ہوئے بھی وہ پکڑے گئے ہیں. بہرحال یہ کال ہوتی ہے، یہ پرسن ٹو پرسن یہ چیز ڈپینڈ کرتی ہے. تو اس میں ایک چیز ضرور یہ ہونی چاہیے کہ اگر یہ ڈول نیشنلٹی کے حوالے سے اجازت دینی ہے تو پھر صرف گورنر یا ڈپٹی گورنر کی حد تک نہیں، پھر پارلیمنٹ کے جو ممبرز ہیں ان کے لیے بھی ہونی چاہیے، ججز کے لیے بھی ہونی چاہیے، باقی لوگوں کے لیے بھی ہونی چاہیے. آج کے لیے اتنا ہی. آپ کا بہت شکریہ.